قال يا ليت قومي يعلمون شوت نايس بار كونكشن بربور يلا تشك فيديو كرنا شير هلو وان سكين لاف ذا مارك شوت نايس بار بالكل بيدري تشكا جيش يقيني دور پر مانا خیز ہے اس مقابلے کے لیے شوٹ اس بار بالکل بربور کنیکشن چیر وان سیکنڈ داری رون دا وکٹ شوٹ کنیکشن بالکل لاجواب چوتھا چھکا اس سیلنگ میں کیچ کیچ بوگیو بالکل ہمیشہ سے ان کی سپورٹ ہے کی چھپی بات افزائی کی ایک بات کا شکریہ ادا کرتا ہوں بہت شکریہ نبی بھائی بات سے اس بار والی کیا فریم شاٹ ہے ان کا پہلا اوور لے کر ضرور ائے لیکن کاشف ایک بار دوست کائنڈلی اپ تمام اپ نے ویڈیو کر رہا ہے شیئر ون سیکنڈ لیفٹ دی مارک شاٹ اور اس کا ایبسولیٹلی ناٹ شاٹ اور کلپنگ ہونی چاہیے اس کا ایک بار سے ان کے ساتھ موجود دانش شاویز وہ بال ہوگی جس میں ڈبل رن ملیں گے شاٹ پانچواں چھکا اس مقابلے میں اس وقت ہمارے ساتھ لائف اسٹریم پر جڑے ہیں ون سیکنڈ شاٹ چھکے سیلنگ میں اب تک کاشف کے بیٹ سے شاٹ واٹ اے بولٹ شاٹ ون بال